صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خلقت شانی مولا یا صلی وسلم دائما آبادا اعلی حبیبی کا خیری خلق کلیمی محمد سید القونین و ذوالقولین محمد سید القونین و ذوالقولین والفریقین من عرب و من اعجم